अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फ़ायज़ा शेख और आज हाजिर हूँ एक न्यू नॉवल के साथ। शब-ए वहशत तवाइफ बेस्ड रोमांटिक नॉवल बकलम फ़ायज़ा शेख। आप सबके सपोर्ट के बिना मैं कुछ नहीं। बहुत मेहनत से 4 घंटे के बाद मैं एक एपी लिख पाई हूँ। नॉवल की फर्स्ट एपिसोड है। प्लीज़ अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं ताकि मैं डेली किस्त लिखकर टाइम पर अपलोड कर सकूं। काइंडली सब जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। नेक्स्ट एपी 100 लाइक्स और 2K व्यूज पर आएगी। शाम के साए चारों ओर फैल रहे थे। बादलों की ओट में छुपा सूरज धीरे धीरे गुम होता जा रहा था। हर सू अंधेरा फैलने लगा था। हर जी रूह अपने काम में मसरूफ दुनिया भुलाने को तैयार था। वहीं बख्त हवेली में इस वक्त मातम का समा था। पूरी हवेली आहो बका से गूंज रही थी। आज ये घर ममता से महरूम हो गया था। मीर हातिम बख्त और शहरयार हातिम बख्त अकेले रह गए थे। जान से प्यारी माँ दुनिया छोड़कर उन्हें तन्हा कर गई थी। मीर हातिम बख्त को अपनी माँ से बेपनाह मोहब्बत थी और इतनी ही खार उसे अपने बाप से थी। 4 साल की उम्र में पहली बार उसने अपने बाप का हैवानी रूप देखा था, जिसने उस नन्हे से बच्चे के दिल से बाप का लम्स मोहब्बत सब खत्म कर दी थी। मीर हातिम बख्त और मीर शहरयार हातिम बख्त आज लावारिस हो गए थे। उनका साया उनसे रूठ गया था। औरतें उन पर तरस खा रही थी। 8 साल मीर हातिम बस यकटुक अपनी माँ के जनाजे को निहार रहा था, जैसे दोबारा वो उनकी सूरत नहीं देख पाएगा। मीर हातिम की आंखों से एक आंसू नहीं गिरा था। वो बस साकत था। उसके बरक्स 6 साल शहरयार बिलक बिलक कर रो रहा था। भले भैया मामा तो बोलो, शही तो भूत लदी है। मामा तो सोरी है ना। भैया मामा तो था, मुझे बात टलनी है। शहरयार अपनी तोतली जबान में हातिम बख्त को बोलता रोने लगा। सबका दिल ही उस नन्हे से बच्चे की बातों पर फट रहा था। वो तो सोच भी नहीं सकते थे। मीर हातिम ने बड़े होने का फर्ज निभाते माँ के जनाजे को कांधा दिया था। उसकी आंखें अब भी खुश्क थीं। निसा बेगम को कब्र में दफनाते न जाने कैसे आंसुओं ने दगा दी थी और वो खुद पर काबू खो बैठा था। आपने भी बाबा की तरह धोखा दिया है माँ साईं। मुझे यूं अकेला कर गई, साथ ले जाती। आपको तो पता है मुझे आपके बिना नींद नहीं आती। और शहरी वो तो बहुत छोटा है, मैं उसको कैसे बताऊंगा कि हम तन्हा हैं, हमारी मामा नहीं है। हातिम बख्त नीली आंखों में आंसू लिए कब्र की मिट्टी पर हाथ फेरते हुए दिल में अपनी माँ से मुखातिब था। आज उसकी जिंदगी से एक कड़वी याद जुड़ी थी, जिससे वो आने वाली जिंदगी में हर तरह से खुद को बर्बाद करने वाला था। बख्त खानदान की बागडोर पाकीज़ा बेगम दादी जान के हाथ में है। शौहर के जाने के बाद उन्होंने ही अपने दोनों बेटों को इकट्ठा रखा। बख्तावर बख्त एक जद्दी पुश्ती जमींदार थे। लोगों की बेहद मदद करने वाले रहमदिल इंसान थे। बख्त खानदान 2 फैमिलीज पर मुश्तमिल था। बड़े भाई बख्त मीर, जिनकी अहलिया निसा बेगम और उनके 2 बेटे मीर हातिम बख्त और मीर शहरयार बख्त, और छोटे भाई तलाल बख्त, उनकी 2 बेटियां निशा और अनूशे हैं। उन्हें बेटे की बड़ी चाहत थी, पर उन्हें अनूशे की पैदाइश के वक्त कुछ पेचीदियों के बायस उनकी बेगम शैला दोबारा मां न बन सकी, मगर उन्हें अपनी बेटियों से कोई सरोकार न था। मीर बख्त और तलाल बख्त दोनों ही बेरहम थे। पंचायत में फैसले करते और नाइंसाफियों को बुलंदी तक ले जाते। लोगों की बद्दुआओं ने उनका घेराव कर रखा था। बख्त हवेली जिलापुर में वाक़ई अपनी मिसाल आप थी। सफ़ेद संगमरमर से बनी ये खूबसूरत हवेली किसी को भी अपनी जानिब मुतवज्जा कर सकती थी। पूरे गांव में उनकी हवेली सब में नुमाया थी। इस हवेली में छुपे दरिंदों के बायस कम ही लोग हवेली के आसपास भटकते थे। यहाँ बख्त वालों के बख्त ही संवरते थे, वरना गरीबों की आहें तो घरों में मिट्टी तले ही दबा दी जाती थी। हवेली के अंदर आए तो बड़ी सी राहदारी, जिसकी एक तरफ जदीद तर्ज के खूबसूरत फ्लावर पॉट रखे गए थे और उनको खूबसूरती से ऐसे ढांपा गया था कि वो देखने वाले को मबहूत करते। राहदारी से होते अंदर आए तो बड़ा सा लाउंज मौजूद है, जहाँ की दिलकशी अलग है। रिवायती अंदाज में खाना खाने के लिए एक बड़ी सी डाइनिंग टेबल मौजूद है, जो किचन से कुछ दूर एक अलग कोने में लगाई गई थी। इर्द गिर्द रखी पुरकशिश कुर्सियां, हर आसाइश से आरास्ता किचन अपनी तवज्जो का मरकज आप था। सीढ़ियों से ऊपर जाएं तो 4 कमरे मौजूद हैं, जिनमें से एक कमरा दादी जान और दूसरा मीर बख्त के जेर इस्तेमाल है। बाकी 2 कमरों में शहरयार और मीर हातिम बख्त की रिहाइश थी, मगर वो यहाँ कम ही नजर आते थे। नीचे वाले हिस्से में तलाल साहब अपनी फैमिली के साथ रिहाइश पजीर थे। यह मामा और निशा दोनों एक ही कमरे में रहती थी, क्योंकि निशा को अकेले डर लगता था, जबकि तलाल साहब और शैला बेगम कब के रूम अलग कर चुके थे। वजह
को बेटा ना देना था। यूं इस बड़ी सी हवेली में रहने वाले लोग जिंदगियों में खामोशी लिए जी रहे थे, किसी को किसी से कोई सरोकार न था। मीर हातिम बख्त माँ के इंतकाल के बाद ही जबरदस्ती शहर जाकर हॉस्टल शिफ्ट हो गया था। उसे गांव के इस माहौल में घुटन सी महसूस होती थी। बाप को पहले ही किसी खाते में नहीं लाता था। दादी जान के वफादार आदमी के साथ वो शहर आया था। मीर हातिम बख्त ने जब हवेली छोड़ी तो दोबारा मुड़कर नहीं देखा था, ना ही वो पूरी तरह गाफिल हुआ था। वो अपने भाई की खबर रखने लगा था। माँ की मौत ने बहुत छोटी उम्र में मीर हातिम बख्त को समझदार कर दिया था। हॉस्टल में कब बच्चों के पेरेंट्स मिलने आते, वो अपनी नीली वीरान आंखों से ये मंजर देखता रहता, मगर तासुरात से कभी अपनी महरूमियों का पता न चलने देता। कब जिंदगी के 20 साल गुजरे पता न चला। मीर हातिम बख्त अब 30 साल का हो चुका था और शहरयार 23 साल का। इस दौरान उसने शहरयार को भी अपने पास बुला लिया था। वो बालिग हो चुका था। दादी जान ने उसे उसके हिस्से की विरासत सौंपी थी, जिसका इस्तेमाल करना उसने जरूरी समझा, और शहर में ही अपने शहरयार के लिए एक फ्लैट खरीद लिया। दोनों भाई वहीं पिछले 5 माह से रह रहे थे। दादी जान कितना कह चुकी थी कि वो हवेली वापस आ जाएं, मगर मीर हातिम बख्त के अनाबर ताजियाना थी ये बात। वो हर बार टाल मटोल कर देता। वो ब्लैक शलवार कमीज पर ब्राउन शाल डाले निक सा तैयार हो रहा था। शहरयार आज अपने दोस्तों के साथ डिनर पर था। मीर हातिम बख्त को भी किसी की याद ने बेखुद किया था। नीली आंखों में किसी की सहमी निगाहों ने नशा तारी किया था। वो मुस्कुराया था इस परी पैकर को सोचकर, जिसकी शहद रंग निगाहों में खौफ सा था। जब भी मीर हातिम बख्त उससे देखता, उसकी घबराहट पर खूब महफूज होता था, और आज तो फिर खास बुलावा था। मीर हातिम अभी खुद पर परफ्यूम स्प्रे कर रहा था जब फोन रिंग हुआ। मीर हातिम ने कॉल पिक की तो उसके खास आदमी की कॉल थी, जो उसे किसी बात की खबर दे रहा था। ठीक है बख्शू, तुम नजर रखो इन पर, शिकार खुद जाल में फंस रहा है, मेहनत कम लगेगी, वो गंभीर आवाज में बोलता कॉल कट कर गया। मीर हातिम बख्त ऐसा ही था, दो टोक बात करने वाला। उसका हुस्न बेमिसाल था। नीली आंखें जिनमें हमा वक्त सुर्खी छाई रहती, बारीक गुलाबी लब, गहरी पलकें, गाल पर पड़ता डिम्पल, सुर्खो सफेद मैदे सी रंगत। वो सरापा चाहत था। न जाने कितनी लड़कियां उस पर दिलहार बैठी थी, पर वो अपने नाम का एक था। मीर हातिम बख्त उससे हुक्म करना पसंद करता था। इस वक्त भी वो बेहद जाजिब नजर लग रहा था, कि जो एक बार देखे उससे मुतासिर हुए बिना ना रह सके। मीर हातिम ने हाथ में महंगी घड़ी पहनते वॉलेट और कीज उठाई और बाहर का रास्ता लिया। वो गाड़ी में फ्रंट सीट पर बैठते गाड़ी स्टार्ट कर गया। मीर हातिम जब कोठे पर पहुंचा तो हीराबाई ने उसका पुरजोश इस्तकबाल किया। कोठे पर आने वाला वो सबसे अमीर और दीवाना था, जो एक ही घंटे में लाखों के हिसाब से लुटाता था। वाह रे बाबू, आज तो माहौल पर छाए लग रहे हो, कभी हमें भी खिदमत का मौका दो। हीराबाई साड़ी में नुमायां होते अपने लचकीले बदन की अदाएं दिखाती बोली थी। मीर हातिम बख्त ने जरा नागवारी से उन्हें देखा। मीर हातिम बख्त का मियार इतना भी नहीं गिरा अभी कि हर तवाइफ से लिपट जाए। वो कहता सर झटकता एक मखसूस कमरे की तरफ बढ़ गया। पीछे हीराबाई उसके लफ्जों पर खून का घूंट पी कर रह गई। अजीब सरफिरा था। वो हफ्ते में 2 रातें यहाँ गुजारता था, इसी मखसूस कमरे में, जिसकी हीराबाई उससे अच्छी खासी कीमत वसूल करती थी। हकीकत में ये कमरा कुछ वक्त पहले जबरदस्ती कोठे पर लाई गई एक गरीब लड़की का था, जिसे उसका नशेई बाप ने फरोख्त किया था। हीराबाई 3 माह पहले ही उसे घर से उठवा लाई थी और अपने ग्राहकों के लिए तैयार कर रही थी, कि एक दिन मीर हातिम बख्त की नज़र उस दोशीज़ा से जा मिली। इसके बाद उसका सहर मीर को जकड़ता चला गया। वो हर हफ्ते सिर्फ उसी के लिए कोठे पर आने लगा था। शहरी यार बस कर कितना मारेगा इतनी सी बात पर, तू जानता है तेरे भाई को पता चला तो क्या होगा। आहद उसे वार्न करते हुए बोला, जो कॉलेज में हर आए दिन किसी न किसी के साथ फड्डा करता पाया जाता। आज भी जब वो दोस्त लंच के लिए आए थे, तो उनके लिए ही ग्रुप फेलो की वजह से वो जरा सी बात पर उस लड़की के सर हो गया था। वो शायद अभी शहरियार बख्त से वाकिफ नहीं था। तू जानता भी है उसने मुझे मेरे बाप का ताना दिया है, मेरे लिए ये छोटी बात नहीं है, मैं मार डालूंगा उसे। वो फिर से आकिफ की तरफ बढ़ा था। जा जा, बाप के पैसों पर ही अय्याशी कर रहा है, ऊपर से जोर आजमाई करता है, दम है तो खुद कुछ करके देखा। आकिफ नाक से रास्ता लहू आस्तीन की पुष्ट से साफ करते हुए बोला था। बस करो, तुम जाओ यहाँ से, लगता है अपनी जान प्यारी नहीं है। आज शहरयार कैफे से बाहर होने से पहले चीखा था। आकिफ उससे बदला लेने का अहद करता रेस्टोरेंट से निकलता चला गया। शहरी तो कब छोड़ेगा ये सब। हाँ, तुझे एहसास भी है तूने कितने दुश्मन पाल लिए हैं। तुझे सारी जिंदगी यही करना है या लाइफ सेट भी करनी है। आहत संजीदगी से बोला था। बस कर, तू ज्यादा मेरा बाप न बन, ज्यादा मसला है तो चला जाए यहाँ से, शहरयार अपने बिगड़े बाल संवारते बोला था।
हैजल आंखों में तपिश थी, तहस नहस करने का जुनून था। शिद्दत ज़ब्त उन्हें विरासत में मिला था। आहद उसे कुछ देर घूरता वहां से निकलता चला गया। वो दोनों बेहतरीन दोस्त थे। आहद बखूबी समझता था उसे, इसीलिए कुछ देर अकेले छोड़ना मुनासिब समझा। आहद के जाते ही वो भी उठकर बिल पे करते बाहर आया था। शहरयार इस वक्त ब्लू कॉटन शर्ट और वाइट पैंट में मलबूस था। हैजल आंखें अलग वीरान सी थीं, भूरे बाल बेतरतीब से पेशानी पर बिखरे हुए थे। गुलाबी भरे लब साकत थे। वो इस वक्त किसी शाहकार से कम नहीं लग रहा था। उसकी जिंदगी में बस दो ही लोग थे, मीर हातिम बख्ती, जिनके लिए वो सब कर सकता था, किसी का कत्ल भी। वो यूं ही पैंट की पॉकेट में हाथ डाले सड़क पर चलने लगा। सोचो कि गिरदाब में गिरा वो काफी अजियत में था। कुछ ना सोचते वो पार्क की तरफ चला आया। यहाँ वो अक्सर अपना गुस्सा ठंडा करने आता था। उसे आदत हो गई थी अकेलेपन की। शहरयार गहरा सांस भरते एक बेंच पर आ बैठा जब उसके कानों में खूबसूरत निहायत दिल मोह लेने वाली आवाज गूंजी। मैं जीना ही नहीं चाहती, मौत बरहक है, मगर मेरे लिए हक तलफी है जिंदगी जीना। वो काफी मायूस थी। बेख्तियार शहरयार की नजर पीछे बेंच पर बैठे नफूस पर गई थी। वो दो लड़कियां थी, एक ब्राउन अबाई में मलबूस जबकि दूसरी जरा मॉडर्न सी थी। शहरयार का दिल किया वो मजीद उस आवाज को सुने। उन दोनों की पुश्त शहरयार की जानिब थी। शहरयार चेहरा नहीं देख पा रहा था। तुम पागल हो गई हो, सारी जिंदगी पड़ी है तुम्हारे आगे। यूं बर्बाद करोगी खुद को, मर गया है वो, तुम्हें जिंदा रहना है, एक अच्छी लाइफ तुम्हारा इंतजार कर रही है। पेशवा उसे समझाते बोली थी, मुझे जिंदगी नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए। एक जवान बेवा लड़की जिसका शौहर शादी की रात ही दुनिया से रुखसत हो जाए, जिसकी मनहूसियत उसके बाप को खा जाए, वो जिंदगी से क्या अच्छी उम्मीद रखे। वो कहती आखिर में जब्त खोकर रो पड़ी थी। शहरयार ने उसकी बात पर आंखें छोटी किए उसे देखा, जो देखने में लगभग 19 साल के करीब लग रही थी। तो क्या वो शादीशुदा थी और बेवा भी? शहरयार को एक चुभन सी हुई। गलत सोच है तुम्हारी, तुमने जुल्म किया है खुद पर। अब चाहती हो बेमौत मारी जाओ। आंटी के बारे में सोचो, उनका क्या होगा। मुझे डैड के ऑफिस जाना है, इस बारे में सोचना जरूर। यशमा ने उसके सामने सिक्के का दूसरा पहलू रखा था और उठकर चली गई। शहरयार की बेख्तियारी बेंच पर बैठी इस लड़की के लिए बढ़ने लगी थी। वो उठकर ऐन दरख्त की ओट में हो गया। ये हरकत करने का मकसद वो खुद भी नहीं समझ पाया था। यहाँ से वो साफ इस लड़की को देख पा रहा था। भूरी नम आंखें नकाब से छलकती शहरयार वक्त पर कहर बर्पा कर गई। वो कई लम्हे उसकी आंखों से नजर न हटा सका, जो सामने खेलते बच्चे को देख किसी सोच में गुम थी। शहरयार का दिल उसकी निगाहों में अटका था। दिल की धड़कन कानों में सुनाई देने लगी थी। अभी वो इस शहर से नहीं निकल पाया था। केरहा ने इधर उधर देखते साथ रखी पानी की बोतल उठाते नकाब उतारा था और शहरयार बख्त उसका पुरनूर चेहरा देख थक से रह गया। सुर्ख रंगत, पतली खड़ी नाक जिस पर बारीक सी लौंग पहनी हुई थी, सुर्ख होते गाल, गुलाबी लब, घनेरी पलकें, वो तो किसी शायर की शायरी की मानिंद लग रही थी। उसे देखते शहरयार की पेशानी पर पसीना नमूदार होने लगा। सांसें फूलने लगी थी। वो अपनी कैफियत नहीं समझ पा रहा था। ये सब उसके साथ पहली बार हो रहा था। कॉलेज में काफी लड़कियां उसे साथ की ऑफर दे चुकी थी, मगर वो किसी के हाथ ही ना आया था। उसे औरत जात अपनी माँ के बाद बेयकीन लगने लगी थी। उसकी कैफियत से अनजान इरहा घूंट घूंट पानी पीती खुद को पुरसुकून करने लगी। शहरयार ने बेचैनी से पेशानी पर हाथ रखते पसीना साफ किया और रुख उसकी तरफ मोड़ लिया। उसे लगा अगर कुछ देर और उस पाकीज़ा चेहरे को देखा तो उसका दिल बंद हो जाएगा। ये कैसा शहर था जिसने जान जोखम में डाल दी थी। कैसी तिलिस्माती कैफियत थी कि रूह तक ने उस एहसास को महसूस किया था। शहरयार अपनी हालत से घबराता नफी में सर हिलाते वहां से भागा था। उसका दिल इतनी शिद्दत से धड़क रहा था गोया रेस लगा ली हो। वो पार्क से बाहर आता घुटनों के बल बैठता चला गया। ऐसा नहीं था शहरयार बख्त ने हुस्न नहीं देखा था, मगर वो लड़की पाकीज़ा नायाब हीरा थी। उसके चेहरे पर छाया नूर बशाशत किसी को भी पागल करने के लिए काफी थी। वो बेबहा कीमती थी। वो नहीं जानता था ये सब क्या हुआ है, क्यों हुआ है, बस यहाँ से दूर जाना चाहता था। वो कांपते हाथों से फोन पॉकेट से निकालता आहत को कॉल मिलाने लगा, जिसने दूसरी ही बेल पर कॉल अटेंड की। प्लीज आहत, जल्दी मुझे ले जाए यहाँ से, मेरी सांस बंद हो जाएगी। वो जादूगरनी है यहाँ पार्क में, वो सब।
وہ بے ترتیب جملے بولتا احد کو بھی پریشان کر گیا۔ احد نے فوراً سے پہلے اپنی بائک کی چابی گھماتے پارک والے راستے پر ڈالی تھی۔ 5 منٹ میں احد اس کے پاس تھا۔ شہریار کو یوں زمین پر بیٹھے دیکھ اس کے اوسان خطا ہوئے۔ وہ دوڑ کر اس کے قریب پہنچتا۔ شہری کو خود میں بھیج گیا۔ شہریار نے بھی کسی اپنے کا ساتھ پاتے خود کو ڈھیلا چھوڑ دیا تھا۔ کچھ منٹ وہ یوں ہی احد کے کندھے سے لگا رہا۔ حواس بحال ہوئے تو اپنی حرکت پر ششدر سا رہ گیا۔ اس نے ایک نظر احد پر اور دوسری بے چین نگاہ خود پر ڈالی۔ مٹی میں اٹی پینٹ بکھرا ہولیا وہ قابل رحم لگ رہا تھا۔ چل یار گھر چلیں، کچھ نہیں ہوا۔ احد نے اسے اٹھایا تھا اور ساتھ لی اپنی بائک پر بیٹھتے اپنی ہیوی بائک اس کے فلیٹ کی جانب موڑی۔ وہ اس وقت بس شہریار کو پرسکون دیکھنا چاہتا تھا۔ احد اسے فلیٹ کے باہر چھوڑ کر جا چکا تھا۔ شہریار بھی اب قدرے بہتر تھا۔ اس نے ڈپلیکیٹ چابی سے ڈور ان لاک کرتے اندر قدم رکھے تھے۔ آج اسے زندگی میں پہلی بار ڈر لگا تھا، بہت ڈر۔ وہ لڑکی اس کی آنکھیں ہپنوٹائز کرتی تھی۔ پہلی ملاقات میں ہی یوں دیوانہ کیا تھا کہ وہ سانس تک لینا بھول گیا تھا۔ شہریار لاؤنج میں پڑے کاؤچ پر ڈھہ سا گیا تھا، آنکھیں موندے وہ پھر وہیں جا پہنچا تھا۔ کتنی نورانیت تھی اس چہرے میں، کیسا شباب فریباں تھا کہ وہ پلک بھی نہیں جھپک پایا تھا۔ وہ بس اس چہرے پر دل کی گرفت پا رہا تھا۔ دل نے ایک ہی صدا لگائی تھی اس لڑکی کی حفاظت کرنے کی۔ وہ بھول گیا تھا کچھ دیر پہلے اس کی ایک بار کی جھلک پر کیا حال تھا، اور یہاں اسے تحفظ دینے کی بھی ٹھان لی تھی۔ میر حاتم کمرے میں آیا تو پورا کمرہ چمیلی کی خوشبو سے مہک رہا تھا۔ اس نے گہری سانس کھینچ کر اس خوشبو کو خود میں اتارا تھا۔ وہ بیڈ پر لیٹی سرخ کمفرٹر میں دبکی ہوئی تھی۔ جانتی تھی آنے والا کون ہے، پر اس بار اس نے اپنی زندگی کے ناسور سے مقابلہ کرنے کی حامی بھری تھی، ورنہ اس زندان میں اسے شاید غلاظت ہی بننا پڑتا۔ میں جانتا ہوں تم جاگ رہی ہو، پر تمہیں معلوم ہونا چاہیے مجھے انتظار قطعاً ناپسند ہے۔ وہ اپنی جیب سے سگار نکالتا سلگاتے ہوئے بولا تھا، انداز میں سرد مہری تھی۔ ہم نے بھی شاید آگاہ کیا تھا ہم آپ کے کسی کام نہیں آ سکتے۔ وہ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگاتی سپاٹ لہجے میں بولی تھی۔ سیاہ آنکھوں میں جذبات کی کشش مغلوب تھی۔ بکھرے سنہری بال، تھوڑی پر تل میدے سی رنگت، لبوں پر چڑھی سرخی اسے مزید نازک بنا رہی تھی۔ اس کا دو آتشہ حسن میر حاتم کو پل میں اسیر کر گیا تھا۔ وہ تو پہلے ہی عادی ہو گیا تھا، اوپر سے اس کی یہ بے رخی، ادائیں، سب کچھ دل فریب تھا۔ لگتا ہے کافی تکلیف میں ہے پری صاحبہ، جانتے ہوئے بھی کہ میر حاتم کی منظور نظر ہیں آپ کو کوئی تکلیف پہنچے تو ہے ہم پر۔ میر حاتم کوچ پر ٹانگ رکھتے بیٹھتے ہوئے بولا تھا۔ ایک انداز سے اس نے اپنی شال درست کی تھی۔ اپنی شال پر پڑتی شکن اسے برداشت نہیں تھی۔ میں چاہتی ہوں آپ مجھ سے نکاح کریں، دنیا کے سامنے اقرار کریں کہ میں چاہت ہوں آپ کی۔ وہ بنا ڈرے بولی تھی۔ اس کی بات سنتے میر حاتم بخت کا کہکا کمرے میں گونجا تھا۔ بلا شبہ وہ ہنستے ہوئے قابل رشک لگتا تھا، مگر نورے کے لیے وہ ظالم تھا۔ پری، آج نشہ تو نہیں کر لیا میری جان؟ نکاح، وہ بھی میں؟ اچھا جوک ہے۔ میر حاتم سگار پھینکتے اپنی ہنسی کنٹرول کرتے بولا، ہم سنجیدہ ہیں، نکاح کریں یا دوبارہ یہاں کا رخ نہ کیجیے گا، ورنہ میری موت کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ نورے بستر سے اٹھتی سرد آواز میں بولی تھی۔ صاف اشارہ تھا وہاں سے چلے جانے کا۔ جانتی ہوں اپنے مطالبے کے لیے تمہیں یہ بے ضرر سی جان میرے ہاتھوں جا سکتی ہے۔ طوائفوں کے نکاح بھی ہوتے ہیں، دل بہلا لیتا ہوں، کافی نہیں؟ میر حاتم اس بار کڑکتے لہجے میں بولے تھے کہ وہ سہم کر 2 قدم پیچھے ہٹی۔ میں کھلونا نہیں ہوں حاتم بخت، وہ غرائی تھی۔ راتوں کی سیاہی کو راتوں میں ہی رہنا چاہیے، سورج سے بھڑنے پر رات کا رخ بدل جاتا ہے۔ میری توجہ، میرا حکم سب تمہیں ہر صورت ماننا ہوگا، تمہاری ہر رات کی قیمت دی ہے میں نے۔ حاتم اس کی کلائی دبوچتے کمر سے لگائے بولا تھا، قیمت دی تھی نا؟ عزت تو نہیں تو مردانگی دکھاؤ۔ میر حاتم بخت، بتاؤ، تم اپنی سی راتوں میں ایک رقاصہ کے بستر پر ہوتے ہو جسے جب چاہے کوئی بھی آ کر لے جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ اس کی بات مکمل ہوتی، میر حاتم بخت کا ہاتھ اس کے چہرے پر نشان چھوڑ گیا۔ بہت بولنے لگی ہو، طوائف ہو کر خواہشیں رکھتی ہو؟ میر حاتم نے اسے بالوں سے دبوچتے کہا تھا۔ طوائف، مجھے آپ جیسے لوگوں نے بنایا ہے۔ میں اگر اپنا سودا کرتی ہوں تو آپ اپنے ضمیر کا سودا کرتے ہو۔ ارے میں جو بھی ہوں دنیا جانتی ہے، تمہاری طرح رات کے اندھیروں میں ناجائز خواہشات کے لیے نہیں نکلتی۔
وہ ضبط کی تمام حدوں کو ماپتی چیخی تھی، کیسے یہ شخص اسے برباد کیے خود پرسکون تھا، آباد تھا۔ جتنا زبان کو لگام دو گی اچھا ہوگا، میرے اندر کا حیوان تمہاری آنے والی ہر رات کو سیاہ کر سکتا ہے، تمہارا وجود میرا غلام ہے، میری حکمت ہے تم پر۔ وہ اس کے بالوں سے کھیلتا جب بہکے سے لہجے میں بول رہا تھا، اس کے انداز میں مغروریت تھی، فتح یابی کی چمک تھی۔ وہ ہاری ہوئی سی اس وقت بھلی لگ رہی تھی۔ میں مار دوں گی خود کو، چھوڑے مجھے، میں ٹوٹی بھی تو آپ کے ناکارہ بازوؤں میں نہیں بکھروں گی، میری کمزوری میری محبت ہے، میرا وجود نہیں۔ وہ میر حاتم بخت کا ہاتھ جھٹک گئی تھی۔ میر حاتم نے خونخوار نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ یہ پہلی بار تھا اتنے وقت میں اس نے کبھی میر حاتم کا ہاتھ جھٹکنے کی جرت نہیں کی تھی۔ تمہیں بتایا ہے نا، کسی دوسرے کو خود سے مت جوڑا کرو، اور آج تم نے میرا بڑا ہوا ہاتھ جھٹک کر ثابت کیا ہے کہ طوائف کو عزت دو تب بھی وہ طوائف ہی رہتی ہے۔ اپنی ریاضت کی سودے بازی چاہتی ہو مجھ سے، ہاں؟ میر حاتم اسے کمر سے قریب کرتا خود سے لگاتے ہوئے دھیمے لہجے میں بول رہا تھا۔ اس کے سلگتے نرم گرم لب بولتے ہوئے نورے کے گالوں سے مس ہو رہے تھے۔ میں آپ کو معاف نہیں کروں گی، آپ مت کریں، جھلس جاؤں گی میں۔ وہ ہمت ہارتی جھٹ پٹا کر بولی تھی، اس کے لفظوں نے دل کچل کر رکھ دیا تھا۔ وہ جابر شخص تھا، ظالم تھا، مگر آج تو روح کے بھی بکھی ادھیڑ دیے تھے۔ عورت محبت میں واقعی اندھی ہوتی ہے، آج ثابت ہوا تھا۔ نورے کو اپنا آپ ایک بھکارن سے بھی بدتر لگنے لگا تھا۔ عزت نفس کی تسکین کی خاطر اسے پیشکش کرتی اپنا کھوکھلا وجود بھی کھو گئی تھی۔ مجھے اس وقت تمہاری معافی کی طلب بھی نہیں ہے، صرف سکون کی طلب ہے، وہ مہیا کر دو۔ میر حاتم اس کی گردن میں چہرہ چھپاتے گمبھیر آواز میں بولا تھا۔ وہ اس کے بعد ایک لفظ نہیں بولی تھی، بس آنسو پلکوں کی حدود پار کرتے میر حاتم کے چہرے پر جا گرے تھے۔ میر حاتم نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا، وہ میر حاتم کی قربت میں رو رہی تھی، اسے دوری کی جدوجہد کر رہی تھی۔ میر جھٹ سے دور ہوا۔ نور نے اب بھی اسے نہ دیکھا تھا۔ میر حاتم شدید بے چینی کا شکار ہوا۔ ضمیر نے پل بھر کو ملامت کی تھی اپنے کہے لفظوں پر۔ نور اب بھی بت کی مانند کھڑی رہی تھی کہ آؤ مجھ سے مستفید ہو جاؤ۔ نور اس کوٹھے کی واحد لڑکی تھی جسے کبھی اس کمرے سے باہر کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ میر حاتم کے سخت آرڈر تھے، جو اسے چاہیے ہوتا پہنچا دیا جاتا تھا، مگر نورے کی طرف بڑھنے کی ہمت کسی نے نہیں کی تھی۔ وہ بھی جیسے اب بن سی گئی تھی۔ میر حاتم بخت نے اسے خود تک محدود کر لیا تھا۔ میر حاتم ایک آخری نگاہ اس پر ڈال کر اپنی شال اٹھاتا وہاں سے بھاگنے کے انداز میں نکلا۔ سارا سکون نورے کے آنسوؤں نے غارت کر دیا تھا۔ وہ ریش ڈرائیونگ کرتا فلیٹ آیا تھا، پر دروازہ ان لاک دیکھ اسے تشویش ہوئی، کیونکہ شہریار اتنی جلدی واپس نہیں آتا تھا۔ میر حاتم بخت فلیٹ میں آیا تو شہریار کو کاؤچ پر کسی سوچ میں ڈوبے ہوئے پایا۔ چھوٹے، تم اتنی جلدی واپس آ گئے، یہ جادو کیسے ہو گیا؟ وہ نارملی بولا تھا، اپنے جذبات پر قابو پانے میں وہ ماہر تھا۔ شہریار جو اس پری پیکر میں الجھا تھا، میر حاتم کی آواز پر ہوش میں لوٹا۔ جی بس آج دل کچھ عجیب ہو رہا تھا، سوچا ریسٹ کروں گا تو بیٹر ہو جاؤں گا، اسی لیے لوٹ آیا۔ شہریار نے نظریں ملائے بنا جواب دیا تھا۔ وہ میر حاتم کی جانچتی نگاہوں سے بچ رہا تھا۔ اچھا کیا، آج مجھے بھی طبیعت کچھ ڈل لگ رہی ہے، تبھی واپس آ گیا۔ میر حاتم نے اس کے بہانے پر بہانہ گھڑا۔ میر حاتم اس کے سامنے رکھے کاؤچ پر ہی ٹک گیا تھا۔ اندر جا کر چینج کرنے کی بھی اس میں ذرا ہمت نہ تھی۔ بھیا، کیا محبت ایگزسٹ کرتی ہے، اور اگر کرتی ہے تو کیا دل کا دھڑکنا واجب ہے؟ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد شہریار نے اپنے دل میں مچلتا سوال اس کے سامنے رکھا تھا۔ میر حاتم بخت نے چونک کر اسے دیکھا، اس کے ذہن میں نورے کے ساتھ گزارے لمحات کسی فلم کی مانند چلنے لگے تھے، پر آج اس کی باتیں یاد آتے ہی ہر جذبے پر طیش حاوی ہو گیا تھا۔ محبت ایک خیالی جذبہ ہے، اس کے سوا کچھ نہیں، بس کسی کی عادت نہیں ہونی چاہیے، ورنہ دنیا کی کوئی آسائش اس عادت کا سکون مہیا نہیں کر سکتی جو انسان آپ کو لگا کر جاتا ہے۔ خطرناک شے ہے، بچ کر رہنا۔ میر حاتم نے رسان سے اسے سمجھایا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ اسے نورے کی عادت ہے، صرف عادت، جو اسے بے چین کیے رکھتی ہے۔
اگر آپ کو کبھی کسی سے محبت ہوئی ہو تو؟ شہریار بغور اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ تو میں محبت کے وجود سے انکار کرتا ہوں، یہ انسان کو کمزور بناتی ہے اور کمزور چیزیں حاتم بخت نہیں رکھ سکتا۔ اس کے انداز میں مغروریت تھی۔ میں دعا کرتا ہوں آپ کو بھی محبت ہو جائے، اس تڑپ کو سمجھیں۔ آپ جسے عادت کہہ رہے ہیں وہ تو روح کی غذا لگنے لگتی ہے۔ شہریار ذرا شوخ لہجے میں بولا تھا۔ میر حاتم بھی نفی میں سر ہلا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ ویسے خیر ہے چھوٹے، تم آج یہ محبت کے راگ کیوں الاپ رہے ہو؟ کوئی نئی لڑکی آئی ہے کیا کالج میں؟ میر حاتم نے اوپر سے نیچے تک اس کا جائزہ لیتے پوچھا تھا۔ نہیں بھیا، وہ تو بس میں ایسے ہی پوچھ رہا تھا۔ پروفیسر آج کی ٹاپک پر ڈسکس کر رہے تھے کہ واقعی محبت ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں، بس جنرل نالج کے لیے پوچھا۔ شہریار نے گڑبڑا کر جواب دیا۔ وہ چوری پکڑے جانے پر ذرا کھسیانا سا ہوا۔ اگر میر حاتم کو پتہ چل جاتا اس کی آج پارک میں ہوئی ملاقات اور حالت کے بارے میں تو وہ کسی کو نہ چھوڑتا اور شہری بات بننے سے پہلے نہیں بگاڑنا چاہتا تھا۔ ابھی تو ہونے والی بیگم کے بارے میں ساری معلومات بھی لینی تھی۔ چلو تم بیٹھو، میں روم میں جاتا ہوں، ایک پروجیکٹ کی تیاری کرنی ہے۔ میر حاتم کہتے اپنے روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ پیچھے شہریار بھی آنکھیں بند کیے ارہا کو سوچنے لگا۔ وہ نہیں جانتا تھا کون ہے، کیا ہے، کیسی ہے، کیا سٹیٹس ہے، بس اسے وہ حجابی چہرہ بھا گیا تھا۔ میر اپنے لگژری روم میں آیا تو اس کا فون بجنے لگا۔ اس نے کوفت سے موبائل کی اسکرین کی جانب دیکھا جہاں بی جان کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ میر حاتم نے ایک نظر ہاتھ میں پہنی گھڑی پر ڈالی جو 12 کا ہندسہ عبور کر چکی تھی اور فوراً کال پک کی۔ السلام علیکم بی جان، کیسی ہیں آپ؟ اس وقت فون کیا، سب خیریت تو ہے نا؟ وہ سلام کرتا بے چینی سے استفسار کرنے لگا۔ بھائیو، میں نشا بات کر رہی ہوں، بی جان کی طبیعت بہت خراب ہے، سب انہیں ہاسپٹل لے کر گئے ہیں، پلیز آپ جلدی آ جائیں، وہ بس آپ کو ہی بلا رہی تھی۔ نشا کی بھرائی آواز سن کر وہ ٹھٹکا تھا۔ وہ ننھی سی گڑیا جسے وہ بچپن میں خوب پیار کرتا تھا، کتنے وقت بعد اس کی آواز سنی تھی۔ میر حاتم بی جان کی طبیعت خرابی کا سن کر پریشان سا ہوا، عجب کشمکش میں پڑ گیا تھا۔ حویلی نہ جانے کے کتنے بہانے بنائے تھے مگر بی جان سے بڑھ کر اسے اپنی انا پیاری نہیں تھی۔ وہ فوراً سے پہلے باہر آیا تھا۔ شہری اٹھو بچے، جلدی کرو، بی جان کی طبیعت خراب ہے، ہمیں فوراً حویلی کے لیے نکلنا ہوگا۔ میر حاتم نے شہریار کو بلایا تھا جو آنکھیں موندے کاؤچ پر ہی بیٹھا تھا۔ کیا بھیا، کیسے، کب، وہ ٹھیک تو ہے نا؟ بی جان کی طبیعت سن وہ جھٹکے سے اٹھا تھا۔ وہی تو تھی اس کا سپورٹ۔ بس چلو باقی باتیں بعد میں وہیں کریں گے، میں گاڑی تیار کرواتا ہوں، تم فلیٹ لاک کر کے آؤ۔ میر اسے ہدایت دیتا باہر کی طرف قدم بڑھا گیا۔ آج اس نے سب کچھ پیچھے چھوڑ دیا تھا، اپنی انا بھول کر اپنی بی جان کی خاطر سب کچھ قربان کر دیا تھا۔ تو سمجھدار تھا، ایک وہی عورت تو تھیں جنہوں نے ماں کے بعد کبھی ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تھی۔ محبت اور خلوص تعارف کا محتاج نہیں ہوتا۔ میر حاتم اور شہریار دونوں ہی میں بی جان کی جان بستی تھی۔ بچپن میں بھی وہ کسی کو ان دونوں کو ڈانٹنے نہ دیتی تھی۔ ان کی محبت ہی تھی جو وہ دونوں رات کے اس پہر ہی نکل پڑے تھے۔ شہریار فلیٹ لاک کر کے نیچے آیا تو میر حاتم کو ڈرائیونگ سیٹ پر دے خود بھی فرنٹ سیٹ پر آ بیٹھا تھا۔ میر نے گاڑی ریورس کرتے اپنی ڈرائیونگ کے جوہر دکھائے تھے۔ 3 گھنٹے کی مسافت کے بعد وہ گاؤں کے کچے علاقے میں پہنچے تھے۔ میر حاتم حویلی والوں سے مکمل رابطے میں تھا۔ بی جان کو ابھی بھی گاؤں میں موجود ہاسپٹل سے گھر شفٹ کیا گیا تھا۔ یہ بھی ان کی ہی ضد تھی کہ جب حاتم نہیں آئے گا وہ اپنا علاج نہیں کروائیں گی۔ میر حاتم ان کی طبیعت کا سوچتے تشویش میں مبتلا ہوا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ اڑ کر پہنچ جائے۔ 10 منٹ میں ان کی گاڑی حویلی کے گیٹ کے سامنے آ رکی تھی۔ وہ دونوں بھائی اتنی تھکان کے باوجود اپنی چھا جانے والی پرسنالٹی سے سب پر بھاری پڑ رہے تھے۔ ہر کوئی انہیں مڑ کر دیکھنے پر مجبور ہوا تھا۔ میر حاتم نے اندر قدم رکھا تو ملازموں نے احتراماً انہیں سلام کیا جبکہ یہ سب دیکھتے شہری کے چہرے پر بیزاری تھی۔ چھوٹے سیدھا بی جان کے پاس چلو، میر حاتم اسے دوسری جانب جاتا دیکھ سختی سے بولا تھا۔ وہ سمجھ رہا تھا شہریار حویلی والوں سے ملنے کے حق میں نہیں تھا مگر بی جان کے لیے اسے یہ کڑوا گھونٹ پینا تھا۔ بی جان کہاں ہیں آپ؟ شہریار دروازے سے ہی آواز لگاتا آیا تھا۔ سالوں بعد اپنے چھوٹے سے شیر کی آواز سنتے سب جھوم اٹھے تھے۔ سب بی جان کے پاس ہی اکٹھے تھے۔ آواز سنتے ہی ان کی نظر دروازے کی جانب مڑی تھی۔
جہاں وہ شہزادوں سی آن بان رکھنے والے دونوں شیر جوان کھڑے تھے، بی جان نے کپ کپاتے بازو ان دونوں کی طرف واہ کیے تھے۔ نم دھندلی آنکھوں میں اپنے دونوں پوتوں کا عکس دیکھتی وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ میر شہری میرے بچوں کتنا تڑپایا ہے، بوڑھی دادی کو مار دو ایک ہی بار، اب بھی نہ آتے۔ وہ میر حاتم بخت اور شہریار کو اپنے ناتواں بازوؤں کے گھیرے میں لیے خفگی سے بولی تھی، پر دل میں اپنے دونوں جوان پوتوں کو دیکھ خوب نظر اتاری تھی۔ خوبصورت نقوش انہوں نے اپنی ماں سے چرائے تھے۔ ایک نینی آنکھوں والا جنونی شہزادہ تھا تو دوسرا ہیزل آنکھوں والا نرم دل شہزادہ۔ دونوں ہی ایک سے بڑھ کر ایک تھے۔ وہ جتنا رب کا شکر ادا کرتی کم تھا۔ جس نے آنکھیں بند ہونے سے پہلے اپنے پوتوں کی شکل دکھا دی تھی، پیاری بی جان اب آپ ایسے تو نہ بولیں، ابھی تو آپ نے بھیا کی شادی کرنی ہے، ان کے بچے کھلانے ہیں، ان کے سہرے کے پھول پودے کھلانے ہیں۔ ماحول کی خاموشی کو توڑنے کی خاطر شہریار شرارت سے گویا ہوا تھا۔ سبھی اس کی بات پر مسکرا دیے سوائے میر بخت کے، جن کی نظریں میر حاتم بخت پر ٹکی تھیں۔ اسے دیکھ انہیں اپنی جوانی یاد آئی تھی، پل کو باپ کی محبت نے جوش مارا تھا، مگر اس کی سرد مہری دیکھ وہ قدم بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلا سکے تھے۔ طلال صاحب بھی خوش سے دکھائی دی۔ کافی وقت بعد حویلی کا ماحول بدلا تھا۔ چپ کرو تم، میرے سہرے کے پھول کھلے نہ کھلیں، تمہارا حلیہ ضرور کھلا کھلا بنا سکتا ہوں میں۔ میر حاتم مصنوعی خفگی سے بولا تھا، ارے ارے تم دونوں لڑ کیوں رہے ہو؟ میں دونوں کے سہرے سجاؤں گی ایک کے ساتھ، دیکھنا ابھی نہیں مرتی یہ بوڑھی۔ بی جان ان کو محبت سے دیکھتے بولی تھی، بی جان میں واپس چلا جاؤں گا، اب اگر آپ نے ایسی کوئی بات کی تو اللہ آپ کو ہماری بھی عمر لگائے۔ میر حاتم انہیں بازوؤں کے حلقے میں لیتے ہوئے بولا تھا، دل کو ایک سکون سا ملا تھا، سالوں بعد جیسے ماں کا لمس میسر آیا تھا۔ یہی سکون تو وہ کھو بیٹھا تھا، اسی بے چینی نے اسے برباد کیا تھا۔ وہ بی جان کو دوائی کھلاتے اپنی سوچوں میں گم تھا۔ شہریار باری باری سب سے ملا تھا سوائے میر بخت کے۔ وہ تیش میں بیٹوں کی بے رخی دیکھتے اپنے کمرے میں بند ہو گئے تھے۔ شہریار نشا سے ملا، اسے یہ چھوٹی سی گڑیا اچھی لگی تھی۔ نشا کو پٹر پٹر بولتے دیکھ وہ مسکرا رہا تھا۔ وہ ہی اس کے ساتھ نیچے چلی آئی تھی ماں کے کہنے پر کھانا سرو کرنے، تبھی وہ بنا روکے ساری داستان سنا رہی تھی۔ گاؤں کی کس چڑیا نے کہاں گھونسلہ بنایا ہے، خرگوش نے کتنے بچے دیے، فضلوں نے کون سے پودے کاٹے، وہ سب کچھ وہ شہریار سے بتلا رہی تھی۔ وہ سچ میں بہت معصوم تھی۔ چلو گڑیا کافی لیٹ ہو گیا ہے، مجھے سونا ہے، تم بھی جا کر آرام کرو۔ شہریار بڑے بھائی کی طرح اس کے سر پر ہاتھ رکھتا وہاں سے چلا گیا۔ پیچھے نشا اس کی گڑیا کہنے پر نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ بچپن کتنا حسین تھا، اور اب تو ان دونوں بہنوں کو کوئی پوچھتا بھی نہیں تھا۔ کجا پیار سے بات کرنا تو بہت دور کی بات تھی۔ ماں باپ کی ایک دوسرے سے دوری دونوں بہنوں کو کافی متاثر کر رہی تھی۔ اللہ جی ہاتی بھائی اور بابا بھی شہری بھائی کی طرح ہو جائیں، کتنا مزہ آئے گا، ہم سب خوش رہیں گے، پلیز اللہ جی۔ وہ دعائیں مانگتی گڑیا سیڑھیوں پر کھڑے میر حاتم کے قدموں کو زنجیر کر گئی تھی۔ اس کی آواز میں چھپی محرومی نے میر حاتم بخت کا دل مٹھی میں جکڑا تھا۔ وہ جو خود کو سٹون مین سمجھتا تھا، یوں اپنی بہن کی دعا پر دل سے چپکے سے آمین کہا تھا۔ کچھ محرومیاں وقت رہتے ختم نہ کی جائیں تو انسان حسرتوں میں ہی